ويخرجهم من الظلمات
پریشان جی لگتے ہو تو پریشانی نہ کرو، پریشانیاں دور کرنے والا محمد کریم اس مہینے جا رہا ہے۔ میرے تو پہلے شیخ الحدیث حضرت مولانا مناظر اہل سنت مولانا محمد صدیق صاحب نقشبندی دامت برکات القدسیہ بڑی پیارے طریقے نال تواڈے سامنے اللہ دے قرآن وچوں رسول اللہ دی عزت، رسول اللہ دی عظمت، شان، رفعت، جو حضرت ہاں انہاں دا مقام ہے مختصر لفظاں وچ تواڈے سامنے بیان کیتا ہے۔ میں بھی مختصر حاضری نال جو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائی ہے تواڈے سامنے بیان کرنا ہے، لیکن محبت نال بیٹھو۔ جے اگر تواڈا خیال ہوئے تو نماز پہلے پڑھ کے پھر شروع کر دیں، کیوں تھی لوگ ذرا نمازوں کے پابند ہوں گے جی، جو نہ ہوئے گا تھوڑی دیر ہوئے تو تھی پھڑکن لگ پہ ہو جی نماز گئی نماز گئی، اساں تو تھی بے نماز ہی سمجھ۔ جی تا ارادہ ہوئے تو پھر ڈر بھی لگتا ہے نا، میں پار سمجھنا۔ سارے حضرات محبت کے حقیقت نال بیٹھو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور فائدہ دیسی اور اللہ تعالیٰ رحمت دیا چولیاں پار پار کے عطا فرماسی۔ ہوا ہی قادر تے مالک تے دینے والا ہی، گرنے والا نہیں وہ دینے والا ہے، تے او دے کولے لینے واسطے ہی بیٹھے ہیں، تے واسطہ پانے ہیں محمد کریم دا، نبی کریم دے میلاد دا، تے اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرمائے گا۔ میں جڑیاں گلاں کرنا پیا پنجابی نہیں سمجھ آتی ہے، ٹھیک ہے نا، اردو میں بول سکنا پجی روٹی جی تھوڑا خیال ہوئے تو بولنا شروع کر دیں، لیکن یہ میری اپنی زبان ہے۔ رب کائنات نے پوری طاقت، رب مالک نے پوری کائنات سے احسان کیتا کہ اپنا پیارا نبی عطا فرمایا۔
او مالک قادر قدیر رزاق خالق ساری صفات دا مالک او اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد یہ تو بچیاں دی یاد ہو سی لیکن ساڈے وزیر دا اپنا یاد نہیں سورہ اخلاص ہے یار بچے یاد ہے اور ہر مسلمان یاد ہے یاد بھی ہونی چاہیے نبی کریم دی بارگاہ وچ آ کے شکایت ہوئی کہ یا رسول اللہ ساڈا امام ہے تے الحمدو پڑھنے تو بعد کل اللہ بھی پڑھتا ہے تے جے کوئی اور سورت بھی پڑھنی ہوئے اس سے وہ بھی پڑھتا ہے کہ نال کل اللہ حد بھی پڑھتا ہے نبی کریم نے فرمایا اسے بلاؤ امام بلایا گیا حضور دی بارگاہ ہے نبی کریم نے فرمایا کیوں یہ کرنا ہے بلکہ اسی صحابیاں فرمایا تو ذرا پوچھ اپنے امام صاحب کو کیوں یہ کرتا ہے پوچھا گیا کہ انہوں نے آخیا ماں اس واسطے کرنا کہ یہ اندر خدا دیا صفات نے خدا دی شان ہے خدا دی عظمت ہے کہ میں اس واسطے پڑھنا جنہ صفتا نرما پیار ہے اس نے آ کے حضور دی بارگاہ جلب کی یا رسول اللہ اس نے اپنے پڑھنے کا یہ جواز پیش کیتا ہے نبی کریم نے فرمایا جی اگر یہ رب دیا صفتا نال پیار کرتا ہے تو پھر رب اس نال پیار کرتا ہے سبحان اللہ کی بہت مطلب کی گل ہی بڑی تاری سبحان اللہ نے سارا کوئی لوڑ دیتا ہے ذرا اچھی آواز میں لاسو تاکہ وہاں پتا چل رہا چلتا رہے میں وہ آیا جلوس کو کہ تھوڑی تھکاوٹ بھی ہے گرم کر سو تھی ماں سبحان اللہ ماشاء اللہ مالک الملک نے ارشاد فرمایا میرے پیارے حبیب آپ فرما دیجئے کل اے میرے پیارے آپ فرما دیجئے ہو اللہ احد بھائی اللہ کا جھگڑا کوئی نہیں نا اللہ تو سارے منتے ہیں عیسائی یہودی مرزائی عیسائی کے بھی اللہ مانتے ہیں سارے اللہ مننے سے جھگڑا کوئی نہیں ہاں البتہ جڑے نہیں منتے کافر ہندو یا جڑے بتا منتے ہیں یا مشرک اور انہوں نے ساڑا تنازع ہے وہ منتے وہ بھی نہیں آج دن وہ اللہ ہے وہ بڑا اللہ ہے کہ یہ سارے چھوٹے چھوٹے اللہ ہیں یہ سارے چھوٹے خدا ساڑا انہوں نے تنازع ہے کہ تسی چھوٹے پہ منو تے اسی بڑے ہیں منتا کہ کام جڑا بڑا کر دے گے چھوٹے کی لوڑی نہیں پہ رہی اللہ اکبر رب کائنات نے